السلام علیکم گائز، تو کیسے ہو؟ آج ہم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہیں۔ تو آج ہماری جو ویڈیو ہے نا وہ بہت خاص ہونے والی ہے، کیونکہ جہاں بھی شادی ہوتی ہے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پر وہ گانے ہوتے ہیں۔ لیکن یہاں پر جو ہے نا وہ بہت مختلف ہے۔ کیوں مختلف ہے؟ کیونکہ میرے زندگی میں میں نے پہلی بار یہ دیکھا ہے کہ کسی شادی میں مولوی آئے ہیں، نعتخواں آئے ہیں، یہ پہلی بار ہوا ہے۔ تو میں آپ لوگ کو وہ محفل بھی دکھاؤں گا، تو آپ لوگ ہمارے ساتھ آخر تک رہیے۔ اب جو ہے نا ہمیں یہ جگہ پار کرنا ہوگا، تو ہم اس کے اس طرف جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو کیمرہ مین آؤ، یہ جگہ بھی دکھاؤ ان لوگوں کو۔ بہت خوبصورت جگہ ہے، اب یہ چلانگ مارے گا، اب دیکھ لو۔ بالکل مار سکتے ہو، اگر نیچے گئے تو بہت مزہ آئے گا۔ یہ تو بہت برا ہوا بھائی جان۔ اب اس کی باری گئی ہے، کیا کرے گا اب؟ یہ کیا کرے گا اب اس پاس؟ یہ بہت سخت چڑھائی ہے، اب اس کا پتہ چلے کہ یہ یہاں پر آ سکتا ہے یا نہیں۔
लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।